یہ پنڈی بوائز کا گراؤنڈ ہے، یہاں پہ تو پنڈی بوائز نے بہت انت بھی مچائی ہے، اندر گراؤنڈ میں ہمارے کرکٹرز نے بھی بہت انت مچائی ہے۔ مجھے یاد ہے کہ یہاں سے نا لوگوں نے یوں اوپر سے کملے پھینکی تھیں، اسٹیڈیم پیکڈ تھا، اور اب وہ انہوں نے اپنے دوستوں کو اوپر کھینچنا تھا، اسٹیڈیم میں لانا تھا، باہر پولیس تھی اور لاٹھی چارج آنسو گیس کا بھی استعمال ہو رہا تھا، اور وہ لڑکے جو ہیں اس کمبل سے ایگزیکٹلی وہ اسٹینڈ تھا، یاسر عرفات اسٹینڈ، اتنا مجھے یاد ہے کہ وہاں سے پھر وہ پبلک جو ہے اوپر آئی تھی۔ بیسٹ مومنٹ تھی وہ تو بالنگ وائز، تو محمد زاہد کی بالنگ تھی نیوزی لینڈ کے خلاف 96 میں، جس میں 11 آؤٹ کیے تھے اس نے، فلیمنگ کی ہیٹرک تھی یہاں پہ، اظہر محمود کی اور علی نقوی کی ڈیبیو پہ سینچری تھی ساؤتھ افریقہ کے خلاف، راہل ڈراوڈ کا 270، انڈیا 14 سال بعد پاکستان آ رہا تھا لیکن ڈراوڈ نے جو اننگ کھیلی تھی یہاں ماسٹر کلاس تھی، 600 رن کے کیے تھے انڈیا نے، اننگ سے میچ جیت گیا تھا۔ گراؤنڈ بیسیکلی یہاں تھا ایک پونڈ کی شکل میں، ایک فری سا میدان تھا ٹو اسٹارٹ ود، یہ میں بات کر رہا ہوں 87-88 کی، 89 کی، یہ بالکل ایک کھلا سا گراؤنڈ تھا اور گراؤنڈ کھیلنے کے قابل بھی نہیں تھا، اس میں پانی کھڑا ہو جاتا تھا۔ جب پہلا میچ ہوا تھا یہ بالکل براؤن سا ایک بیرن سا ایک گراؤنڈ تھا، اور ایک کوئی توڑی ٹائپ کی چیز تھی، ایک اسٹرا ٹائپ کا کوئی گھاس تھا، وہ اس پورے اسٹیڈیم میں انہوں نے نا بچھا دیا، تو جب وہ فیلڈرز بھاگتے تھے اور یا گرتے تھے تو وہ پوری توڑی کھینچتے ہوئے لے جاتے تھے، تو وہ نیچے سے پورا براؤن سا گراؤنڈ نظر آنا شروع ہو جاتا تھا۔ یہ ون آف دا بیسٹ ان پاکستان، آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ جتنا اس پچ میں جوس ہے فاسٹ بالر کے لیے، ہیلپ ہے فاسٹ بالر کے لیے، اگر تھوڑا سا گراس اس پہ رکھ لیں تو یہ اتنا زیادہ فاسٹ بالر کو ہیلپ کرتی ہے اور اتنا اچھا کھیلتی ہے کہ مجھے وہ کلائیو لارڈ کی ایک بات یاد ہے، جب ویسٹ انڈیز ادھر آئی تو اس نے کہا کہ میں برسبن کے بعد کوئی دوسری پچ دیکھی ہے کہ جہاں پہ فاسٹ بالروں کو کھیلتے ہوئے بڑا مزہ آتا ہے۔ پھر یہاں پہ 97 میں کوئین الیزابتھ بھی آئیں، وہ میچ تھا پاکستان کا اور ساؤتھ افریقہ کا، چوتھا دن تھا ٹیسٹ میچ کا، تو وہ ان کو انٹروڈکشن کرایا دونوں ٹیموں کا، اور وہ بھی ایک اوکیزن تھا۔ یہ جو سری لنکا والا تھا نا، اس میں مجھے یاد ہے رانا ٹونگا کا ہاتھ پہ بال لگا اور اس کا ہاتھ فریکچر ہو گیا، وہ باہر چلا گیا، ان کے 8 آؤٹ ہو گئے اور اب 2 وکٹ تھے اور رنز کافی رہتے تھے، یہ واپس آیا رانا ٹونگا اور مرلی دھرن آخری بچا تھا بس پویلین کا، اچھا، اور اس نے آ کے 2 سنگل کے کیے رانا ٹونگا نے مر مر کے، اور سری لنکا 2 وکٹ سے میچ جیتا، یہ سب سے اچھا میچ یہی تھا۔ کہتا ہوتا ہے نا اس کے بعد کوئی چیز آ جاتی ہے، تو اتنی میرے خیال خوشی پنڈی کے لوگوں کو ہوگی کہ کم از کم ٹیسٹ کرکٹ واپس آیا، انٹرنیشنل کرکٹ واپس آئی ہے، ہم تو یہ لوگ تو ترس کے، سچ بات ہے، کیونکہ یہاں پہ اگر کوئی گیم بہت زیادہ پاپولر ہے، بہت بچے سے لے کے بوڑھے تک فالو کرتے ہیں، وہ صرف کرکٹ ہے اور کوئی بھی نہیں، اور یہ انٹرنیشنل کرکٹ ہی ایک واحد ذریعہ ہے میرے خیال میں جس سے آپ ینگسٹر کو آپ انکریج کر سکتے، ورنہ بہت مشکل ہے، پھر ہم یہی روتے رہیں گے نسیم شاہ آیا کیا کچھ نہیں، محمد موسیٰ آیا کیا کچھ نہیں، لیکن وہ جب تک آپ بچوں کے کھیپ نہیں ہوگی، آپ پہ اچھی لائن نہیں ہوگی، اور وہ لائن اسی طرح آ سکتی ہے کہ آپ اسٹیڈیم میں لے کے آؤ بچوں کو، انٹرنیشنل کرکٹ دکھاؤ۔